बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आज आपके लिए ऐसा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसके फ़वाइद ये हैं कि आप को महीने गुज़र गए हैं, साल गुज़र गए हैं, आप मुख्तलिफ़ हुकामा से, डॉक्टरों से अद्वियात ले लेकर इलाज करवा कर थक चुके हैं, आपको आराम नहीं आ रहा। अगर आप चाहते हैं कि आपको आराम आ जाए, आप जहां से मर्ज़ी इलाज करवाएं, लेकिन 2 हफ्ते सिर्फ़ इस वीडियो पर अमल करके ये वाला नुस्खा इस्तेमाल कर लें पहले, उसके बाद जौन सी भी दवा इस्तेमाल करेंगी आपको फ़ायदा होगा, आपको वारे न्यारे हो जाएंगे। मोहतरम मेरे भाइयों, अक्सर दोस्त जो हैं, मर्द हज़रात भी फ़ोन करते हैं, ख़वातीन भी फ़ोन कॉल करती हैं, मैसेज करती हैं व्हाट्सएप पर कि हकीम साहब हमने फ़लाँ जगह पर भी दवा ली, हमने फ़लाँ जगह से भी इलाज करवाया, हमें सब लूट रहे हैं, हमें आराम नहीं आ रहा। तो मेरे भाइयों, आज भी एक दोस्त ने तो 40 मिनट से ज़्यादा मुझे कॉल पर यही बात बताई कि जितने भी हकीम हैं वो मुझे लूट ही रहे हैं, मुझे आराम ही नहीं आ रहा। तो मेरे भाइयों, एक भाई ने आज तकरीबन 9-10 बजे का वक्त था दिन को सुबह, तो उसने भी यही बात की कि मैंने लाहौर से भी दवा मंगवाई, मैंने गुजरात से भी मंगवाई, मैंने आफजाबाद से भी मंगवाई, मैंने शेखुपुरा से भी मंगवाई, मैंने मुल्तान से भी दवा ख़रीदी, पता नहीं क्या क्या शहरों का नाम उसने लिया। मैंने कहा भाई आपकी बात ठीक है, लेकिन मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है, आप जहां से मर्ज़ी इलाज करवाएं, लेकिन दवा अगर आपको किसी भी दवा से फ़ायदा नहीं हो रहा, फिर मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले कहीं से भी इलाज करवाने से ये वाली वीडियो पर जो मैं आपको नुस्खा बताने जा रहा हूँ, इस पर अमल ज़रूर कीजिए। सिर्फ़ 2 हफ्ते, उसके बाद जहाँ मर्ज़ी अपना इलाज करवाएं। मेरे भाइयों, अक्सर दोस्त जो हैं वो अद्वियात खा कर तंग आ चुके होते हैं, उनको शफा नहीं मिलती। वो तबीब हज़रात को, हुक्मा हज़रात के बारे बहुत सी ज़बान दराज़ी भी करना शुरू हो जाते हैं। तो मेरे भाइयों, ऐसे मरीज़ जो होते हैं उनके अंदर सुज़ाकी जहर होती है, जिसकी वजह से अद्वियात का इन पर असर नहीं होता। अगर किसी मरीज़ को वक्ती तौर पर फ़ायदा हो भी जाता है, लेकिन यूँ ही इलाज छोड़ते हैं उनको फिर वही मर्ज़ शुरू हो जाती है, वही तकलीफ़ शुरू हो जाती है। तो मेरे भाइयों, ऐसे दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि उनका इलाज जो है पहले सुज़ाकी किया जाए। ऐसा नहीं है कि वो जो भी दवा खाएंगे, सोने के वर्क भी खाएंगे तो उनको फ़ायदा नहीं होगा। मेरे भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि आपको आराम आ जाए, आपकी मर्ज़ जाती रहे, तो फिर मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि मैं आपको ये नुस्खा बताऊं, इससे पहले आपने अगर हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। मोहतरम मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आपके लिए जो मैं नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ, ये बहुत ही कारआमद है, मुजरब तरीन है। पहली तो बात यह है कि आप किसी भी इलाज के लिए
کہیں سے بھی ادویات منگواتے ہیں تو پہلے اپنی مرض کی تشخیص ضرور کروا لیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ اس طبیب کے پاس جائیں، یا پھر کچھ ہدایات ہیں ان کے بارے عمل کریں۔ تو میرے بھائیوں، ایسے ہی بول دیتے ہیں کہ مجھے حکیم صاحب قطرے آ رہے ہیں، مجھے قبض ہوئی پڑی ہے، یہ والی دوا بھیج دو، مجھے احتلام ہو رہا ہے، یہ والی دوا بھیج دو، مجھے گرمی ہے، مجھے یہ والی دوا بھیج دو، مجھے جادو ہوا پڑا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس طرح کے اکثر دوست دیکھنے کو ملتے ہیں۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنی مکمل معلومات جو ہے، اگر آپ چاہتے ہیں ہم سے علاج کروانا چاہتے ہیں، ہم سے بھی علاج کروانا چاہتے ہیں، تو اپنی مکمل ہسٹری جو ہے، صبح کا پہلا پیشاب جو ہے شیشے کی سفید بوتل میں کریں، اس کو 2 گھنٹے تک دھوپ میں رکھیں، اس کی تصویر اتاریں، وہ ہمیں واٹس ایپ نمبر پر سینڈ کریں۔ ساتھ اپنی زبان کی تصویر، چاہے خواتین ہیں یا مرد ہیں، اپنی زبان کی تصویر جو ہے وہ ہمیں سینڈ کریں، ساتھ اس کے ساتھ پھر اپنی مکمل معلومات ہمیں بتائیں۔ انشاءاللہ ہم کریں گے آپ کی مرض کی تشخیص۔ اگر آپ نبض شناسی چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دواخانہ پر تشریف لائیں۔ تو میرے بھائیوں، اب چلتے ہیں کہ یہ نسخہ کون سا نسخہ ہے جو آپ نے 2 ہفتے صرف کھانا ہے، اور اس کے بعد آپ جون سے بھی ادویات کھائیں گے، چاہے مردانہ کھائیں اور خواتین استعمال کریں۔ اس نسخے کے استعمال سے آپ کے جسم کے اندر سے سوزاکی جتنی بھی زہر ہوگی وہ ختم ہو جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، آپ نے لینا کیا ہے، آپ نے آملہ لینا ہے، پنساری سے آپ نے آملہ لینا ہے 100 گرام۔ لیکن یہ ایک بات ذہن میں رکھیں، آپ 200 گرام لے لیں، اس میں سے گٹلیاں جو نکلیں گے ان کو علیحدہ کر دینا۔ جو اس کی گری ہوگی، اوپر والا حصہ ہوتا ہے جو اصل جس کو آملہ کہتے ہیں، اوپر والا حصہ گٹلی نکال کر اس کو آپ نے صاف کرنا ہے گٹلیوں سے، اس کا وزن آپ نے 100 گرام کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اب آپ نے اس کو پاؤڈر کر لینا ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے تازہ ہلدی لینی ہے، تازہ ہلدی 1 پاؤ لے لیں، اس کو آپ نے کوٹنا ہے، جیسے آپ کسی بھی چیز کو چٹنی وغیرہ بناتے ہیں یا کونڈے ڈنڈے میں آپ نے اس کو کوٹ کر اس کو نرم کر لینا ہے۔ تو اس کا آپ نے پانی نکالنا ہے 100 گرام۔ 100 گرام پانی نکال کر آپ نے آملہ کے بیج ڈال دینا ہے، کسی برتن میں رکھ دینا ہے، اس کو ہلاتے رہنا ہے یہاں تک کہ وہ خشک ہو جائے۔ پھر اس کے بعد اس کے اندر آپ نے مصری جو ہے، کوزہ مصری، یہ والی لینی ہے۔ آپ نے کتنی لینی ہے؟ 100 گرام لینی ہے۔ یہ بھی آپ نے اس کے اندر مکس کر کے اس کو اچھی طرح ہلاتے رہنا ہے یہاں تک کہ یہ بالکل خشک ہو جائے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو، اگر آپ ہلاتے رہیں گے تو یہ جمے گا نہیں، پھر آپ نے اس کو پھر باریک پاؤڈر کرنا ہے۔ تو میرے بھائیوں، یہ نسخہ آپ کا تیار ہو گیا۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اس کی صبح، دوپہر، شام 2 سے 3 گرام، 2 گرام یا 3 گرام، چھوٹی جو چمچ ہوتی ہے یہ آدھی تقریباً، آپ اس کی کھا کر اوپر سے آپ نے دہی کی لسی کھانی ہے، دہی کی لسی پینی ہے۔ تو میرے بھائیوں، ایک بات ذہن میں رکھیں، روزانہ آپ نے 3 گلاس لسی کے پینے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو پرہیز کرنا ہے وہ تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کرنا ہے، گرم اشیاء سے پرہیز کرنا ہے۔ ایک بات اور ذہن میں رکھیں، لال مرچ آپ نے پورے 2 ہفتے نہیں کھانی،
اگر آپ نے لال مرچ کا استعمال کیا تو آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ کالی مرچ کا استعمال کریں اپنے گھر میں جہاں بھی آپ رہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو مکمل شفا مل جائے، انشاءاللہ اللہ ضرور شفا دے گا۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا اور سبسکرائب بھی کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں، اور تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔